अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे या इलेक्शन वक्त से आगे जाएंगे, ये एक सवाल है जो हर कोई पूछ रहा है और इस पर बातचीत भी हो रही है। अगर इलेक्शन अपने वक्त पर होने वाले हैं तो उसके लिए आज तज्ज़िया कुछ और होगा, और अगर इलेक्शन 2024 में होने हैं या किसी और वक्त होने तो उसके लिए तज्ज़िया कुछ और होगा। बहरहाल अभी हम इत्तेफाक करते हैं कि अभी आज भी हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मौक़िफ़ आया है कि इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे। मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने कहा है। ज़रा उनकी गुफ्तगू सुन लें और फिर गुफ्तगू को मैं आगे बढ़ाता हूँ। अब ये बॉडी लैंग्वेज भी आपने मुलाहिज़ा की और आपने ये बयान भी देखा। अब इसमें साफ पता चल रहा है कि इलेक्शन वक्त पर होंगे, इलेक्शन वक्त पर होंगे, इलेक्शन वक्त पर होने तो चाहिए, लेकिन माज़ी करीब में ऐसी मिसाल मौजूद है हमारे सामने कि मौजूदा इंतज़ामिया वो ये फ़ैसला करेगी कि इलेक्शन का वक्त अभी है या नहीं है। मईशत की सूरत हाल को देखा जाएगा, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को देखा जाएगा, मौसम की सूरत हाल को देखा जाएगा और तमाम चीज़ें देखने के बाद सियासी सूरत हाल को देखा जाएगा। फिर ये फैसला किया जाएगा कि इलेक्शन होने हैं या नहीं होने। अगर आने वाली इंतज़ामिया, अगर आने वाली जो भी निगरां हुकूमत होगी वो ये फैसला करती है और इलेक्शन कमीशन ये फैसला करता है कि इलेक्शन को आगे बढ़ाना है, तो किसी का मुंह नहीं होगा अब ये कहने का कि इलेक्शन आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि एक मिसाल कायम हो चुकी है। लिहाजा जब हम हुकूमती लोगों से बात करते हैं, उनसे मिलते हैं, तब भी हमें ये पता लगता है, वो हमसे पूछ रहे होते हैं कि जी आपके पास क्या खबर है, इलेक्शन कब होने वाले हैं। तो किसी को नहीं पता कि इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे या नहीं होंगे। नवाज़ शरीफ साहब के केस रिवर्स होने चाहिए। नवाज़ शरीफ साहब इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हैं, दुबई का दौरा करके वो वहाँ जा चुके हैं। नवाज़ शरीफ साहब के लिए समझा तो ये जा रहा था कि वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे, लेकिन कभी इम्कान ये है कि वो लंदन वापस चले जाएंगे। वजह क्या है कि नवाज़ शरीफ साहब के लिए राह हमवार नहीं हो सकी है। नवाज़ शरीफ साहब के केसेस अपनी जगह, तमाम मामलात अपनी जगह, लेकिन वाहिद नवाज़ शरीफ साहब नहीं है जिनके ऊपर केसेस हैं। शहबाज शरीफ साहब उस दिन वज़ीर आज़म बने थे जिस दिन उन पर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी। इसाक डार साहब मुल्क के अंदर नहीं आ सकते थे, उनका पासपोर्ट उनके पास मौजूद नहीं था, लेकिन वो आए, आने के बाद वज़ीर ख़जाना लगे और उन्होंने फिर जिस तरह की वजारत ख़जाना चलाई वो आपके सामने मौजूद है। तो ये मामला नहीं है कि उनके ऊपर केसेस हैं या नहीं, उनकी राह हमवार नहीं हो रही है। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के कुछ मुतालबात भी हैं जो सामने आए हैं। इत्तलात के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ये चाहते हैं कि उनको 2/3 मेजॉरिटी वाली अगर हुकूमत की यकीन दहानी कराई जाए तो वो पाकिस्तान वापस आएंगे, अदरवाइज़ उनका पाकिस्तान आने में खुद वो इंटरेस्टेड नहीं है इस मामले पे। नून लीग बैठी हुई है कि मियाँ साहब आएँ तो हम अपनी कैंपेन शुरू करें। अब ये जो 15 महीने की कारकर्दगी है, बदकिस्मती से इसने हुक्मरान इत्तेहाद के पास कोई बयानिया नहीं छोड़ा, कोई मौक़िफ़ नहीं छोड़ा। वो इलेक्शन में लेकर जाएं तो क्या लेकर जाएं? ये लेकर जाएं कि महंगाई कितनी बढ़ चुकी है, तारीख की रिकॉर्ड तोड़ चुकी है महंगाई, मईशत की ग्रोथ जो है वो इस वक्त मनफी में जा चुकी है। वो क्या लेके जाएं? वो ये लेके जाएं कि अभी IMF मुआहिदा किया है तो अब हमें बिजली की कीमतें और गैस की कीमतें मज़ीद बढ़ानी है, लोगों पर मज़ीद टैक्स लगाने हैं। ये सब कुछ लेके तो वो जा नहीं सकते। तो इस वक्त बड़ी मुश्किल में है हुक्मरान इत्तेहाद। और इस वक्त ये भी मैं आपको बता दूं कि रवां माह ही जो दुबई में मुलाकातें हुई हैं, जहां पर आसिफ अली जरदारी साहब भी मौजूद थे और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब भी मौजूद थे, उनके दरमियान जो गुफ्तगू हुई उसमें भी कोई पेशरफ सामने नहीं आ सकी है और वो मुलाकातें बेनतीजा ख़त्म हो गई हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब को एतमाद में ही नहीं लिया गया, आज उन्होंने उसका शिकवा भी किया है। तो यही इत्तेहाद होगा इलेक्शन में, एक दूसरे के आमने सामने, और क्या मंजर बन रहा होगा इस पर हम बात करेंगे। मायज़ा हमीद साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून की। इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और सीनियर तज्ज़ियाकार, और जनाब मुर्तज़ा सोलंकी साहब सीनियर सहाफ़ी सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। इरशाद भट्टी साहब, मियाँ साहब की वापसी होनी चाहिए, उनके केसेस रिवर्स खुद करने चाहिए अदालतों को, यानी केसेस रिवर्स करना। हम तो ये समझे थे कि नून लीग या मियाँ साहब खुद अदालतों में जाएंगे और जाकर वहाँ पर अपना केस प्रेजेंट करेंगे और लड़ेंगे कि उनके साथ ज़्यादती हुई है, या उनकी जैसे उनकी जमात कहती रही कि उनके खिलाफ साजिश हुई है, तो जिन लोगों ने साजिश की थी उन तमाम किरदारों को कैफर किरदार तक पहुँचाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अब 34 दिन के बाद, 35 दिन के बाद इनकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, तो ये लिप सर्विसिंग करते रहे, एक प्रोपेगेंडा करते रहे, कर तो कुछ भी नहीं पाए। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं, ऐसा ही हुआ है। और चूँकि इस वक्त हुकूमत PDM वाले सारे के सारे 9 मई होने के बावजूद बयानिया लेस हैं और परफॉर्मेंस लेस हैं। एक तो प्रॉब्लम ये है।
دوسری پرابلم یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی یہ قانون تو انہوں نے بنا لیا کہ نااہلی ختم کی جائے، تو وہ تو تقریباً ختم ہو گئی ہے. تو ایک قانون یہ بھی کوئی بنا لیں کہ ان کی ساری سزائیں جو ہیں وہ ختم کر دی گئی ہیں، اور یہ ان کے لیے خاص ان کے لیے یہ ہے کہ ان کی ساری سزائیں ختم کر دی جائیں. تو وہ بھی بنا لیں، وہ بھی ختم ہو جائیں. اب پتہ نہیں ان کی راہ کیسے ہموار ہونی ہے اور وہ کون سی راہ ہوگی جن پر چل کے وہ آئیں گے، کیونکہ وہ علاج کے لیے گئے تھے. اب یہ کہتے ہیں تو ہم شرم آتی ہے یہ بات کرتے ہوئے، اتنی مرتبہ بات ہو چکی ہے اور اتنی ہو چکی ہے کہ اب تو اس پہ بات ہی کوئی نہیں ہو سکتی کہ وہ گئے کس کے لیے، کس کام کے لیے تھے، کب کے گئے تھے، کتنے عرصے کے لیے گئے تھے، وہاں کیا کیا، اور اس کے بعد آج کیا ان کی صورتحال ہے. تو اب وہی عدالتیں جنہوں نے ان کی زندگی کی گارنٹیاں مانگی تھی، وہی عدالتیں کہہ رہی تھیں کہ جھوٹ بول کے گئے، نظام کی تضییق کر کے گئے. مجھے یہ بتائیں بھٹی صاحب، یہ بتائیں کہ میاں صاحب تو واپس آنا چاہتے ہیں، یقینی طور پر آنا چاہتے ہیں، ان کی جماعت بھی چاہتی ہے میاں صاحب واپس آئیں اور جتنی جلدی ہو الیکشن کیمپین شروع کریں، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں آ پا رہے. شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے، میں نے بتا دیا کن حالات میں بنے. اسحاق ڈار صاحب واپس آ گئے، نواز شریف صاحب کے بچے جو ہیں وہ آ کے چلے گئے، شہباز شریف صاحب کے بچے پاکستان آ گئے، سب آ گئے، وہ نہیں آ پا رہے. اس کے پیچھے کیا منطق ہے؟ دیکھیے دو تین وجہ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب بھی مشکل وقت آیا ہے نواز شریف صاحب ملک سے چلے گئے، اور کبھی جدہ اور کبھی لندن. ایک بات. اور مشکل وقت میں کیا اس کو کہتے ہیں کہ اب مشکل وقت گزر گیا ہے. دو تین تھیوریاں سامنے مارکیٹ میں ہیں. ایک ہے کہ وہ تب تک نہیں آئیں گے، یہ بھی مسلم لیگیوں نے بتایا، جب تک چیف جسٹس عمر عطاب بندیال رہیں گے. دوسرا، تب تک نہیں آئیں گے جب تک وہ جیل نہیں جانا چاہتے یا کسی قید خانے میں، وی آئی پی قید خانے میں، یا وہ نہیں جانا چاہتے. وہ کہتے ہیں سزائیں ختم کیجئے. تیسرا، اب ایک آپ نے بتایا کہ وہ 2/3 اکثریت چاہتے ہیں جی، اور دوسرا یہ بھی ہے کہ انہوں نے کہا ہے اپنے قریبی سیاستدانوں کو، جو آخری ملاقات ان کی ہوئی اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ آئیں گے، وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بنیں گے، کچھ عرصہ وزیر اعظم رہیں گے، اس کے بعد اقتدار چھوڑ دیں گے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ان پہ جو کرپشن، نااہلی کا داغ لگے ہیں اور جس طرح ان کو نکالا گیا ہے، اس کا ایک ہی مداوع ہے کہ وہ اقتداری سیاست کو تب چھوڑیں جب وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بنیں. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں شہباز شریف صاحب کو یہ وزارت عظمیٰ دے دیں گے اور وہ اقتدار سے ہٹ جائیں گے. اور اسی میٹنگ میں یہ بھی بات چیت اس پر بھی ہوئی کہ مریم نواز کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے آگے آنا چاہیے. تو اب تین باتیں ہیں جو اگر ان ساری چیزوں کو سمرائز کیا جائے. نااہلی ختم ہو گئی ہے، سزاؤں کا کیا بنے گا؟ سزائیں، اور اب قانونی ٹیم جس میں اعظم نذیر تارڑ ہیں، جس میں ان کے بھٹی صاحب سارے میٹر لوگ کرتا ہے یہ ہیں، سب پرویز اور باقی سارے لوگ ہیں. جب آپ الیکشن وقت پہ نہ کروانا چاہیں تو نہ کروائیں، آپ آئین کو نہ مانیں، عدالت کا فیصلہ ہو آپ اس کو نہ مانیں، تو میاں نواز شریف صاحب کی سزائیں اور یہ ساری چیزیں میٹر کرتا ہے. اگر نہیں ماننا تو نہیں ماننا، وہ آئیں اور سیدھا گھر پر جائیں، راہداری ضمانت لیں، گھر پر جائیں، سیاست کریں اپنا. یہ تو ہوا ہے نا ملک میں. جی بالکل ہوا ہے، اور یہ کر بھی لیں تو کسی نے کیا بگاڑ لینا. یہی تو میں کہہ رہا ہوں، سچ آپ فرق کہہ کیا رہے ہیں پڑتا ہے، کہ آئین نہیں آ پا تھا وہ ختم ہو گیا. نہیں، آئین تھا ختم ہو گیا نہیں. وہ ایشو یہ ہے کہ اب کیا کرنے آئیں گے. وہ ظاہر ہے ابھی تک تو یہ طے نہیں ہوا کہ 8 اکتوبر کو الیکشن ہونے ہیں، نومبر میں ہونے ہیں، سال بعد ہونے ہیں. اور پیپلز پارٹی الیکشن چاہتی ہے، نون لیگ کی اکثریت الیکشن نہیں چاہتی وقت پہ 8 اکتوبر کو. تو ابھی تو یہ طے نہیں ہوا. اگر الیکشن ہوں گے، نہیں ہونے تو وہ پہلے کیوں آئیں گے؟ ٹھیک ہے، وہ لندن بیٹھیں گے آرام سے، سکون سے. اور اگر الیکشن 8 اکتوبر کو ہونے ہیں تو وہ آئیں کس لیے؟ فار ایگزامپل آئیں گے کہ اب تو 9 مئی ہو چکا ہے، جو ان کا سب سے بڑا سیاسی حریف تھا وہ اپنے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، اور اب تو ان کے کوئی ایشو ہی نہیں ہے. جی پھر میں مرتضی سولنگی صاحب سے پوچھتا ہوں کہ ان کا کیا تجزیہ ہے. سر آپ کو کیا لگتا ہے، اس وقت تو میاں نواز شریف کو شاید آ جانا چاہیے تھا، لیکن اب تک ان کے آنے کا فیصلہ نہیں ہوا. اب جیسے بھٹی صاحب فرما رہے ہیں کہ سیاسی مخالفت بھی اتنی زیادہ نہیں ہے ان کے سامنے، ان کے مخالفین بھی مٹ مٹا گئے، کٹو سائز ہو گئے. آئینی قانونی پابندیاں ان کو کون یہاں مانتا ہے.
اسحاق ڈار صاحب بھی تو واپس آئے ہیں, وہ بھی تو ہیں, سارا کچھ ہے, تو اب فیصلے بھی ایسے آ رہے ہیں. حکومت ان کی, اب ان کی حکومت چلی جائے گی 1 مہینے میں, تو 1 مہینے کے اندر بھی وہ اگر نہیں آتے ہیں تو پھر ان کے آنے کا کوئی امکان نظر آتا ہے, اور اب تک کیوں نہیں آئے آپ کے نزدیک؟ دیکھیں, مجھے پتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو کارکن ہیں ان کے علاوہ بہت سارے لوگوں کو میاں نواز شریف کی یاد ستا رہی ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ جلدی سے آ جائیں. جس طرح کے حالات میں وہ ملک سے گئے تھے وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ کس طرح کے حالات میں وہ گئے تھے, لیکن جب وہ گئے تھے اس وقت جو نظام ہے وہ پوری طرح سے ان کے حق میں نہیں تھا, وہ رگڈ ایک سسٹم تھا, اور جس طریقے سے عدلیہ نے ان کو انصاف دیا اس کو ہم میں انصاف نہیں کہتا کم از کم. اب جس طرھ سے بھی حکومت نے ان کو جانے دیا, عدالت نے جانے دیا, کابینہ نے فیصلہ کیا, وہ کوٹ لکھپت جیل کی دیوار توڑ کر نہیں گئے تھے, اس حکومت نے ان کو بھیجا تھا. اب وہ وہاں پر تھے اور وہ ایک سیاستدان ہے, تو وہ سیاستدان کس وقت اس نے ملک میں واپس آنا ہے, کس وقت ان کی سیاست کو سوٹ کرے گا, وہ اسی وقت وہ کریں گے. میرا خیال یہ ہے کہ جب نگران حکومت آ جائے گی تو ستمبر کے دوسرے تیسرے ہفتے میں وہ تشریف لے آئیں گے, تو وہ آ کر اپنی سیاست کریں گے. ایک ہی سزا ہے ان پہ, کوئی متعدد سزائیں نہیں ہیں, ایک ہی کیس میں ہے. تو جس طرح سے اسحاق ڈار صاحب نے آ کے اپنے آپ کو پیش کیا اور ہائی کورٹ نے ان کو ایک ریلیف دیا, تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی ایک طرح سے اس سزا پر جو عمل ہے اس کو معطل کروانے کی کوشش کریں گے, اور وہ اپنا کیس جو ہے وہ لڑیں گے, اور ان کو امید ہے کہ بدلے ہوئے حالات میں ان کو انصاف ملے گا اور وہ الیکشن کی مہم چلا سکیں گے. سر میں یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں, جو تاریخ میں سمجھنا ہی چاہ رہا ہوں کہ اس وقت تو ان کی اپنی حکومت ہے, ان کے بھائی وزیر اعظم ہیں, اس وقت اگر وہ آئیں اور اگر ان کو جیل بھی جانا پڑے تو جیل میں بھی ان کو سہولیات ملیں گی, ان کے گھر کو بھی سب جیل بنایا جا سکتا ہے. اس وقت ہر طرح کی سہولت ان کے پاس موجود ہے, لیکن وہ نہیں آ رہے. لیکن جب نگراں حکومت ہوگی تو یہ سہولیات تو ان کے پاس ممکن ہے کہ نہ موجود ہوں, اس وقت تو ڈاؤٹ ہے. تو بہترین وقت تو یہی تھا کہ وہ اپنی حکومت میں واپس آ جاتے, اس لیے میں یہ سوال کر رہا ہوں. ہماری جو طاقت کے مراکز ہیں ان میں صرف وہ 20 کلومیٹر والی اسلام آباد کی سرکار نہیں ہے, اور بھی بہت سارے مراکز ہیں. عدلیہ کا جو ہماری نظام کے اندر جو کردار ہے وہ آپ سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. جو جس طریقے سے وہ بات کر رہے تھے نا کہ ان کے لیے کوئی نیا قانون بنا دیں کہ جی ان کے لیے کوئی سزا نہیں ہے, تو یہاں تو ایک نیا قانون پہلے سے بن چکا ہے کہ عمران خان کے پہ کوئی بھی مقدمہ ہو ان کو تھوک کے بھاؤ سے جو مقدمات ہیں ان پر بھی ان کو ضمانت ملے گی, جو مستقبل میں ہوں گے ان پہ بھی ملے گی. تو یہ بھی قانون بنا لیتے ہیں. اور یہ جو 8 اکتوبر کے الیکشن کی جو تاریخ بھٹی صاحب بتا رہے ہیں, آخری بار میں نے چیک کیا تھا کہ تاریخ الیکشن کی دینے کا اختیار چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے پاس ہے. اب اگر وہ بھٹی صاحب نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے تو وہ میں اس کے بارے میں میری جانکاری نہیں ہے, شاید ان کو زیادہ معلوم ہو. ٹھیک, تو سر یہ 20 کلومیٹر والی سرکار کو فیصلہ نہیں کرنا, بلکہ یہ فیصلہ جو ہے کہیں اور سے بھی ہو سکتا ہے, کہیں اور سے ہوگا, تو وہ فیصلہ ابھی تک کیوں نہیں ہو پایا؟ جب نواز شریف کا ہو گیا, جب اسحاق ڈار کا ہو گیا, ان کے بچوں کا ہو گیا, مریم صاحبہ کا ہو گیا. وہ جب آئیں گے تو فیصلہ ہوگا نا, وہ جب تشریف لائیں گے ان یعنی کے وہ خود نہیں خیال آنا چاہ رہے, مناسب وقت جو ہے وہ وہی ہوگا. ٹھیک ہے, جی بالکل. جی معزہ صاحبہ, یہ تو تجزیہ آپ نے سن لیا, اب آپ بتائیں اندر کی بات کیا ہے, کیوں نہیں آ پائے میاں صاحب؟ اب تو آپ کی حکومت جانے والی ہے, میں نہیں بات کر رہا کہ آپ کی پرفارمنس وغیرہ پہ, وہ آگے بات کرتے ہیں. ابھی تو یہ بتائیں کہ پہلی فرصت میں ان کو آنا چاہیے تھا اپنی حکومت میں. تو میاں صاحب انشاءاللہ آ جائیں گے, ان کی جب مرضی ہوگی آ جائیں گے. وہ سیاست کرتے ہیں اور سیاسی میدان جو ہے جب ان کا مطلب پارٹی سمجھے گی, سارے
पार्लियामेंटेरियंस जो पार्टी के टॉप टियर लीडरशिप है वो समझेगी कि ये अभी सही टाइम है उनके आने का, तो इंशाल्लाह वो आएंगे। और इलेक्शंस जो हैं दे आर अराउंड द कॉर्नर, तो मियां नवाज शरीफ साहब आके हमें लीड करेंगे, PMLN को लीड करेंगे। तो चाहे महीना हो, 2 महीने हो, 3 महीने हो, बात तो यही है कि PMLN के कायद वो हैं और नून लीग के जो है कायद हैं वो आके इस चीज़ को लीड करेंगे। जो जेलों की बात करते हैं बार बार, देखिए जेलों से जो डरने वाले हैं वो तो सामने आ गए ना 9 मई को। जो नहीं डरने वाले वो अपनी बेटी का हाथ पकड़ के जो है पाकिस्तान आ गए। अच्छा, तो ये फर्क बताएं आपको कि पता है, फर्क आपके सामने है। फिर आप ये कहेंगे जी नहीं कोई जेलों से डर रहा है, कोई मुकदमों से डर रहा है, वो नहीं डरते होंगे, मगर आप कह रही हैं जब पार्टी कहेगी, सुप्रीम कोर्ट में अगर जो राइट ऑफ अपील है वो तो पार्लियामेंट ने डिसाइड करना था, पार्लियामेंट ने डिसाइड कर लिया। सवाल आपसे इसलिए हो रहा है कि पहले मौक़िफ़ ये था, सियासतदान कर रहे हैं, उनको तनकीद क्यों का निशाना क्यों बनाया जाता है? नहीं, मैं अर्ज ये कर रहा हूँ आपसे कि पहले था कि जी वो अदालत के एक फैसले पर गए, जब वो मुद्दत पूरी होगी, वो चंद हफ्तों का वक्त था, उस पर वापस आ जाएंगे। फिर पता चला कि नहीं, जब डॉक्टर्स कहेंगे तब वो वापस आ जाएंगे। फिर पता चला कि जब पार्टी बुलाएगी तब वो वापस आ जाएंगे। फिर पार्टी ने कहा, हमें बताया जावेद लतीफ़ साहब ने, अयाज सादिक साहब ने, आपके दीगर रहनुमाओं ने मुख्तलिफ डेटें दी कि इस डेट को आ जाएंगे, इस डेट को आ जाएंगे, इस तारीख को आ जाएंगे, इस तारीख को आ जाएंगे। मरियम साहिबा ने कहा मैं जब कहूँगी वो तब आ जाएंगे। अब मामला ये है कि जब मियाँ साहब चाहेंगे तब वो आएंगे, ऐसा है? देखिए इंशाल्लाह मैंने ये कहा है कि पार्टी पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी में सब लोग जो हैं इकट्ठे बैठ के मशवरा करते हैं और डिसाइड करते हैं कि क्या राइट टाइम है, राइट प्लेस है ऑफ आपके लीडर के आने का। तो हम डिसाइड करेंगे इंशाल्लाह। और मैं समझती हूँ कि जो आने वाले इलेक्शंस में आपको सामने नज़र आ जाएगा कि कौन लीड करता है और कौन जो है केसों और अदालतों से छुपता है, वो तो आपके सामने है। अच्छा, आपका बयानिया क्या होगा? छुपने वाले जो हैं छुप रहे हैं, लीड करने वाले पाकिस्तान में इलेक्शन का नारा क्या होगा आपका? और पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगी। अब तो इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, तो आपका क्या मंशूर है, क्या नारा है आपका? हमारे इलेक्शन में जो बेसिकली मंशूर है वो यही है कि देखें हमने 1 साल काम किया वो इसीलिए किया ताकि पाकिस्तान को हम जो है जो एक ज़वाल पजीर बनाया जा रहा था इमरान खान साहब की तरफ से, वो जो है उनको उससे जो है बचाया है। और अगर अब ये कहेंगे जी हम जो है 1 साल के अरसे में कोई जादूगरी दिखा लेते तो हम लोग पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं, ये तो पॉसिबल नहीं था। इकोनॉमी की बुरी हालत थी, नेगेटिव जा रही थी, महंगाई की बुरी हालत थी, नेगेटिव जा रही थी। अब जो है हम लोग एटलीस्ट स्टेबलाइज तो हो रहे हैं ना। जब आप आए थे महंगाई थी 12%, श्रीलंका बन जाएगा। जब आप आए थे महंगाई थी 12%, इस वक्त है महंगाई 38 से 40%। जब आप आए थे तो इकोनॉमी ग्रो कर रही थी तकरीबन 6% से, इस वक्त है मनफी में। क्या बताएंगे आप आवाम को? जब मियां नवाज शरीफ साहब 2018 में उनको निकाला गया था तो उस वक्त भी जो है ग्रोथ 6% से ज़्यादा ही जा रही थी। और अगर मार्केट की बात की जाए तो मार्केट जो है स्टेबलाइज हो रही है। अगर रुपए की बात की जाए तो उसमें भी जो है खातिर खा जो है बेहतरी नज़र आ रही है। तो इकोनॉमी वाइज भी ये कहा जा रहा था कि जो भी ये तनकीद का निशाना बनाते हैं पॉलिसीज़ को और जो भी गवर्नमेंट होती है उसको, उनको ये भी देखना चाहिए कि कितना अरसा मिलता है एक हुकूमत को, कितना टाइम मिल रहा है एक हुकूमत को परफॉर्म करने का। अगर ये कहा जाए कि वो इस्लामाबाद तक वाली हुकूमत है और वो तो कुछ कर ही नहीं सकती, उसके बावजूद वो मार्केट को भी ठीक कर ले, वो रुपये की कीमत को भी जो है बेहतर कर ले, स्टेबलाइज कर ले, दीगर चीजों का प्रोग्राम जो है वो भी शुरू कर ले, तो मेरा ख्याल है कि एक अरसा काफी, 1 साल जो है बहुत कम अरसा होता है कि आप जो है एक नेगेटिव इम्पैक्ट किस्म की जो इकोनॉमी है और जिसमें जो है उसको बेहतर कर लें, ठीक है, जिसको किसी ऐसे क्योंकि आप जब आए थे कंपेयर किया जाए कि वो दिवालिया हो जाएगा, ठीक है, उसको स्टेबलाइज करने में टाइम लगता है। और अगर आप 3 साल के अरसे में किसी भी वजीर आजम को केसेस के थ्रू नाअहल कर देंगे तो इससे पाकिस्तान की ग्रोथ नहीं हो सकती। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। आपका मानना ये है कि वक्त बहुत कम था,
اس میں ہم نے بہترین پرفارمنس دی اور اسی پرفارمنس کو ہم لے کے جائیں گے۔ بھٹی صاحب جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے پی ڈی ایم کا نعرہ تو تھا مہنگائی ختم کرنے کا، معیشت بچانے کا، ایک عام آدمی کو ریلیف دینے کا، نیب جیسے کالے قانون کو ختم کرنے کا جس کو ایک آرڈیننس کے ذریعے تقریباً وہی بحال کر دیا گیا ہے، یعنی جو مین چیزیں جو واپس لے کر آ گئے وہ اپنی جگہ رہ گیا۔ تو مائزہ کہہ رہی ہے کیونکہ وقت بہت کم تھا تو ہم بتائیں گے کہ اگر ہم نیگیٹو گروتھ کے ساتھ ہیں تو کیوں ہیں، اگر ڈالر ہم سے کنٹرول نہیں ہو رہا تو کیوں ہے، وہ ساری چیزیں۔ تو وہ جو نعرے تھے اس وقت کے وہ عوام کے ذہنوں میں ہوں گے یا عوام کی یادداشتوں سے اڑ چکے ہوں گے اور ان کے اس موقف کو ٹھیک مانگ کے لوگ ان کو ووٹ دینے لگیں گے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ان باتوں میں دم ہوگا اور عوام اسے قبول کر لیں گے؟ دیکھیے اس عوام اور ان کے نعرے اور ان کے وعدے اور ان کی باتیں اس پر آنے سے پہلے میں اپنے مونجوداڑو بھائی، ہڑپا بھائی اور 5000 سال پرانے میرے بھائی سولنگی صاحب پہ آنا چاہتا ہوں۔ سر مجھے پتہ ہے کاش یہ آئین اور قانون کی کچھ تھوڑا سا میرے ہاتھ میں ہوتا تو میں اس آئین کو مذاق نہ بننے دیتا، اس قانون کو مذاق نہ بننے دیتا، اس ملک کو بنانا ریپبلک نہ بننے دیتا۔ 2018 سے آگے بھی میموری کو تھوڑا سا فارورڈ کیا کریں یا 2018 سے پہلے بھی میموری کو فارورڈ کیا کریں، 18 میں ہی رک گئے ہیں سارے۔ سر یہ جو اب مجھے پتہ ہے اب جو قانون بنا ہے کہ اب الیکشن کمیشن کو اختیار حاصل ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دے گا اور الیکشن کی ڈیٹ چینج بھی کر سکتا ہے، لیکن سر یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جس کے بارے میں سپریم کورٹ کہہ چکی ہے کہ آپ اپنے کام کے علاوہ سارے کام کر رہے ہیں، اور یہ وہی چیف الیکشن کمشنر صاحب بہادر ہیں جو سپریم کورٹ میں خود جا کے کہتے تھے میں اپنے آئینی تقاضے پورے نہیں کر پا رہا، اور یہ وہی الیکشن کمیشن ہے اور یہ وہی پی ڈی ایم حکومت ہے اور یہ وہی گورنرز ہیں جنہوں نے اس ملک کو پہلے سیاسی بحران میں دھکیلا، پھر آئینی میں، پھر عدالتی میں، پھر سپریم کورٹ کو تقسیم کر دیا، اور یہ وہی لوگ ہیں جو 3.5 سال 26 نکات ہمارے سر پر چڑھا کے، اور مولانا صاحب تو 73 کے آئین کے تناظر میں 73 کے آئین کے تناظر میں کرتے رہے، اور ایک طرف جشن آئین منانے لگ گئے اور دوسری طرف آئین کو دفنانے لگ گئے۔ تو اور قانون سر آپ نے کہا قانون وہ بنا کہ ان کو ان مقدموں میں بھی ضمانتیں دی جائیں جن میں وہ ہیں اور ان میں بھی دی جائیں جن میں نہیں ہیں۔ سر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ 5% کے لیے وہ اکیلے نہیں ہیں، یہ نظام ہی 5% کے لیے۔ قانون یہ بھی بنا ہے کہ چیف جسٹس کا آج خود نوٹس اختیار ختم کیا جائے، اور یہ کب بنا ہے؟ جب چیف جسٹس نے کہا کہ 90 دنوں میں انتخابات کروائیں۔ قانون یہ بھی بنا ہے کہ چیف جسٹس سے خصوصی بینچ کا اختیار واپس لے لیا جائے۔ قانون یہ بھی بنا ہے کہ قانون اور آئین کو نہیں ماننا۔ قانون یہ بھی بنا ہے کہ نااہلی کی مدت 5 سال کی جائے، اور یہ صرف میاں محمد نواز شریف صاحب کے لیے کیا گیا۔ قانون نیب کا بھی بدلا ہے۔ پہلی ترمیم ہوئی سر سولنگی صاحب اپنے ان جو پی ڈی ایم حکومت اقتدار میں آئی، ملزموں مجرموں نے اپنے وکیلوں کے ساتھ مل کر کیسوں کو سامنے رکھا اور ترامیم کی، اور چوتھی ترامیم اپنے سیاسی مخالفین کے لیے کی۔ اور سر قانون بدلا تو ای وی ایم ختم، قانون بدلا تو اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کیا کیا شروع ہوا، اور اوورسیز ووٹنگ اور پتہ نہیں کیا کیا۔ یہ جعلی اسمبلی تھی پی ڈی ایم کے مقابلے میں، یہ جعلی مینڈیٹ تھا جس کو سولنگی صاحب آپ ریگڈ کہہ رہے ہیں۔ اسی ریگڈ سے وہ مزے لٹ رہے ہیں، اور اسی ریگڈ سے 90 لوگ کابینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اسی ریگڈ نظام کو وہ ایک لمحہ بھی نہیں چھوڑنا چاہتے۔ اور مولانا صاحب کی چارٹرڈ فلائٹس اور بلاول بھٹو کے 55 دورے اور شہباز شریف صاحب کے نگر نگر گھومنا، اور کیا ہے سر یہ کیا باتیں آپ کرتے ہیں سارے لوگ مل کے؟ جب مرضی ہوگی نواز شریف صاحب آ جائیں گے، وہ سیاستدان ہیں جب چاہیں آ جائیں گے، وہ لیڈر ہیں۔ سر وہ لیڈر ہیں تو آئیں نا، وہ کوئی اس طرح تھوڑی گئے ہیں کہ وہ اگر ادھر سے چلے گئے اور جا کے بیٹھ گئے ہیں۔ وہ مجرم تھے، ہیں، وہ مفرور تھے، ہیں، ان کو عدالت نے علاج کے لیے بھجوایا تھا، شاید ہماری یادداشتیں ٹھیک طرح کام نہیں کر رہی، اور علاج کے لیے وہ ایک دن بھی ہسپتال میں داخل نہیں ہوئے، ایک دن بھی وہ انہوں نے علاج کے لیے نہیں گئے۔ وہ لندن سے باہر فیکٹری وزٹ کیا، انہوں نے یورپ کی سیر کی، انہوں نے سعودی عرب گئے، وہ دبئی آئے اور وہ پھر سعودی عرب جا رہے ہیں۔ اور سر آخری 2 جملے، نااہلی ختم ہو چکی ہے، لیول پلینگ فیلڈ ان کو مل چکی ہے، ترازو کا پلڑا ان کے پاس ہے، سزا ختم ہونے والی ہے، اسحاق ڈار، سلمان شہباز سارے آ چکے ہیں،
اب اور کیا چاہیے سر؟ کتنا قانون بدلیں گے؟ اب میں جب سولنگی صاحب کے پاس جاؤں گا تو وہ اس کا آپ کو اس کو بھرپور جواب دیں گے، مجھے پورا یقین ہے. لیکن میرا سوال رہ گیا کہ جو مائزہ بتا رہی تھی کہ ہم یہ پرفارمنس لے کر جائیں گے اور بتائیں گے کہ 1 سال کا عرصہ کوئی بہت عرصہ نہیں ہوتا. جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ یہ جو حکومت آئی تھی اس کو پتہ تھا کہ اس کے پاس کتنا وقت ہے اور یہ کتنے وقت کے لیے آ رہی ہے. اگر اس وقت میں اسے یہی پرفارمنس دینی تھی تو اس کا وعدہ نہیں تھا. بات کرتے ہیں بریک کے بعد. موجودہ حکمران اتحاد الیکشن میں جائے گا تو کیا لے کر جائے گا؟ جیسے مائزہ نے کہا کہ مختصر وقت تھا، کر کچھ نہیں سکتے تھے، لیکن معیشت گرداب سے نہیں نکلی ہے. IMF پروگرام ہونے کے باوجود بھی مسائل ویسے کے ویسے ہی ہیں، بلکہ اور بدترین عوام کے لیے تو ہونے جا رہے ہیں. کیونکہ کل نہیں تو پرسوں ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں گے بجلی کی قیمت میں 8 سے 10% اضافہ، گیس کی قیمتوں میں 50% تک کا اضافہ ہونے جا رہا ہے. تمام چیزوں کی قیمتیں بڑھ جائیں گی. تو وہ پارٹی جو ہمیشہ گروتھ کی بات کرتی تھی، بزنس کی بات کرتی تھی، جب وہ اپنا یہ ٹرن اوور پورا کرے گی 15-16 مہینے کا تو وہ اس کے پاس یہ ہوگا. پیپلز پارٹی جو روٹی کپڑا مکان کی بات کرتی ہے، آج کی خبر ہے کہ 7 مہینوں میں، اس سال کے 7 مہینوں میں 550 بچے تھر میں بھوک سے مر گئے ہیں، ان کی زندگی ختم ہو گئی ہے. اور دسیوں ایسی چیزیں، 20 لاکھ لوگ جو ہیں وہ سیلاب متاثرین، وہ کھلے آسمان تلے بیٹھے میں. ہم نے ایک انٹرنیشنل کانفرنس کی تھی، ہم وہ پیسے نہیں لا سکے، ہم پلان نہیں بنا سکے، منصوبے نہیں بنا سکے، ان سے پیسے لے کر نہیں آ سکے. تو یہ پرفارمنس ہے ہماری سیاسی جماعتوں کی. مرزا سولنگی صاحب کی لائن منقطع ہوئی ہے. میرا کوشش تو یہ تھی کہ بھٹی صاحب کی بھی باتیں تھیں ان کی جواب وہ دیتے. لیکن مائزہ اب آپ ہی مجھے بتا دیجئے کہ جیسا بھٹی صاحب نے تو قانون سازی کی بات کی کہ کون کون سے قانون بنائے، پرسن اسپیسیفک قانون بنائے. لوگ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے اقتدار میں آ کر اپنے لیے تو بڑے راستے صاف کر لیے، کیسز ختم کروا لیے، کبھی نیب قانون تبدیل، کبھی الیکشن کمیشن کے قانون میں تبدیلی، سب کچھ سیاست کے لیے، ذات کے لیے، ملک کے لیے کیا ہے. لوگ آپ سے سوال کریں گے. پہلے تو جی آپ نے کافی ٹائم دیا بھٹی صاحب کو تقریر کرنے کا. بات یہ کہ موقع ہمیں بھی اتنا ہی ملنا چاہیے. جی دوسرا جو آپ نے کہا پرفارمنس کیا، میں نے پرفارمنس میں یہ کہا تھا کہ پاکستان کی اقتصادی حالت جو ہے، اگر آپ مجھے اجازت دیں کیونکہ ٹرن تھی مرتضیٰ صاحب کی، اس کے بعد آپ بھرپور طریقے سے پورا ٹائم دیجیے گا اور اپنا موقف بیان کیجیے گا. سر بھٹی صاحب کی باتوں کا اگر آپ جواب دینا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے. سوال تو میرا یہی ہے کہ جو حکومت کہتی تھی کہ ہم گروتھ لے کر آتے ہیں، ہمیشہ وہ گروتھ نہیں لا پائی، وہ معیشت کو نیگیٹو میں لے گئی. پیپلز پارٹی کی بھی کوئی کارکردگی سندھ کے اندر اچھی نہیں ہے. تو یہ سب کچھ یہ لے کر جب جائیں گے تو عوام ہاتھوں ہاتھ لیں گے ان کو. اچھا، بات یہ ہے کہ اس سے پہلے بھٹی صاحب جو ہے وہ ان کا غصہ جو ہے وہ سب سے جو کمزور ادارہ ہے الیکشن کمیشن اس پر تھا. تو یہ مناسب نہیں ہے. ہمارے باقی جو ادارے ہیں ان کی کارکردگی کوئی بہت شاندار نہیں ہے. ابھی جو عدلیہ کے شان میں جو قصیدے پڑھ رہے تھے تو مولوی تمیز الدین کیس سے شروع کر لیں، بہت ٹائم نکل جائے گا سولنگی صاحب. جو ہاں تو اس میں وہ اتنی شاندار نہیں ہے. ابھی تک جو ان کے فیصلے ہیں وہ کوئی قابل فخر نہیں ہے، ماضی قریب میں بھی نہیں ہے. تو اس پر نہ جائیں تو بہتر ہے. میں آپ کے سوال پر آ جاتا ہوں. بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ گڑھے میں گری ہوئی ہے. پاکستان کی جو معیشت ہے وہ ہمارے جو ایلیٹ ہے جو ان کے قبضے میں ہے. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ مستقل عمران خان کا وقت ہو یا موجودہ ہو، ابھی انہوں نے بڑی مشکل سے ڈیفالٹ سے ضرور بچایا ہے، لیکن پاکستان کی معیشت کی بنیادیں ٹھیک نہیں ہیں. آپ خود دیکھ لیں کہ اس وقت جو بجٹ آیا ہے آپ کو صوبوں کو دینے کے بعد اتنے بھی پیسے نہیں ہیں کہ آپ جو قرضہ ہے وہ دے سکیں. اس کے بعد ڈیفینس ہے، اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ ہے. آپ کے جو بڑے حصے ہیں ٹیکس دینے والے ان پر تقریباً نہ ہونے کے برابر ٹیکس ہے. تو ہمیں تو سیاسی جماعتوں سے یہ پوچھنا چاہیے کہ آپ اس ملک کی معاشی بنیادوں کو کب اور کیسے ٹھیک کریں گے. پاکستان کی معیشت کا 1/4 جو ہے وہ زراعت ہے. یہ کوئی
87.5 अरब डॉलर की सिर्फ ज़राअत है। पिछले साल पूरे मुल्क से जो ज़रूरी इनकम टैक्स जमा हुआ था वो सिर्फ 3 अरब रुपए था जी। 3 अरब रुपए, जबकि मईशत जो है वो 87.5 बिलियन डॉलर्स की है ज़राअत। आपके जो बड़े बड़े हिस्से हैं जिन्होंने टैक्स देना है वो दे नहीं रहे। आपका जो रियल स्टेट है वो बकौल ख्वाजा आसिफ के 500 अरब रुपए से ज़्यादा टैक्स इवेजन करती है। आपका होलसेल ट्रेड जो है वो 2000 अरब से ज़्यादा टैक्स इवेजन करता है। आपके जो स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेज हैं वो 1000 अरब रुपए से ज़्यादा जो है वो हर साल नुकसान करते हैं। 1300 अरब रुपए भट्टी साहब की जो महबूब अदलिया है उसके केसेस में फंसे हुए हैं जिनकी वो तारीफ कर रहे थे। तो असल सवाल जो है वो पाकिस्तान की मईशत को गड्ढे से निकालना है। वो अगर ठीक नहीं होगा, कोई हुकूमत अवाम को कुछ नहीं दे सकती। पाकिस्तान इस खिते में सबसे कम जीडीपी का तालीम पर खर्च करता है, 1.7। सर अब मेरा एक सवाल ले लीजिएगा इससे पहले कि माइजा की तरफ जाऊं। सर मेरा जो हमेशा पीडीएम हुकूमत के साथ एक वो उनको लगता है कि शायद मैं उनके कोई खिलाफ बात करता हूं, हालांकि जब पीटीआई हुकूमत थी तो उनको ये लगता था कि मैं कोई उनके खिलाफ, भाई जो हुकूमत में होता है सवाल उसी से होता है, इनसे सवाल होता है। सर अब ये आए थे मुश्किल फैसले करने। अब मुश्किल फैसला तो ये था कि आप टैक्स नेट को बढ़ाते। मिफ्ता इस्माइल ने टैक्स नेट को बढ़ाया, उधर से मरियम साहिबा का ट्वीट आया कि मिफ्ता भाई इन पर टैक्स मत लगाइए, टैक्स वापस। ये रिटेलर्स, आपने ज़राअत पे टैक्स नहीं लगाया। आपने हुकूमत जो आप चलाते हैं वो जीडीपी का कोई 10-15% आप खर्च करते हैं, जो कि चीन और इंडिया के बराबर का है, और बांग्लादेश जो है वो 5% खर्च करता है अपने जीडीपी का। हमें तो उससे मुकाबला शायद करना चाहिए। तो ये अपने हुकूमती अखराजात कम नहीं कर सके, दुनिया की सबसे बड़ी काबीना लेके बैठे, और उसके बाद सैलाब ज़दगान को भी नहीं बचा सके। तो सर इस परफॉर्मेंस पर इन पर तनकीद क्यों ना करें? और ये मुश्किल फैसले थे ना जो इन्होंने करने थे, वो ये नहीं कर सके, तो ये तो नाकामी है इनकी हुकूमत की पूरी आज। जो पूछने के सवाल हैं वो वही हैं जी। पिछली हुकूमत ने भी कोई इस्लाहात नहीं किए। उन्होंने जो है वो रियल स्टेट को एक तरह से पार्किंग लॉट बनाया, ये रूडा वगैरह ये सब कुछ क्या था। सबसे तो जो असल जो सवाल है वो ये है कि आप इस मुल्क के अंदर बुनियादी मुआशी इस्लाहात कब करेंगे। आप देखें कि 18वीं तरमीम के बाद कोई 15 वजारतें और डिवीजन सूबों को दी गई। वही वजारतें आपने नए नामों के साथ दोबारा कायम कर ली, क्योंकि हर जो बाबू है वो वफाकी सेक्रेटरी बनना चाहता है, और हर एमएनए और सेनेटर जो है वो चाहता है कि उसकी गाड़ी पर डंडा हो और डंडे पर झंडा हो। सर मैं इसी को बात को आगे बढ़ाता हूँ। माइजा, ये है असल मामला कि जो मुश्किल फैसले करने थे वो तो आपने किए ही नहीं। यानी डिफॉल्ट से बचाना जो आपने प्रोग्राम लिया है, असल प्रोग्राम तो आप बहाल ही नहीं करवा पाए। इसहाक डार साहब जो प्लान बी की बात करते थे वो प्लान बी कहीं था ही नहीं। ये तो बेचारे वजीर आजम ने मिन्नत समाजत करके आखिर वक्त में एक प्लान लिया जो पाकिस्तान के लिए इतना मुश्किल है कि मैं कह रहा हूँ कल या परसों आप देखेंगे बिजली की कीमतें ही बढ़ेंगी, गैस की कीमतें ही बढ़ेंगी। कल भी मैंने बताया कि हमारे शहर में तो 20 किलो आटे का थैला 3000 रुपये में बिक रहा है। तो ये आपकी परफॉर्मेंस है। देखिए, मैं पहले भी आपको यही कहा था, जिससे आपने मुझे ये कहा कि हमें कम अरसा मिला। मैंने ये कहा है कि जब आपका मुल्क डिफ़ॉल्ट में जा रहा हो, जब आपकी इकॉनमी डिफ़ॉल्ट में जा रही हो, उसको रिवाइव करना, उसको स्टेबलाइज करना सबसे पहले अहम चीज़ वो होती है। उसके बाद अब एक पेशेंट है, उसको अगर वो जो है उसको सांस नहीं आ रहा तो उसकी ब्रीदिंग को नॉर्मल करेंगे पहले, उसके बाद जाके उसको जो है कोई मेडिसिन देंगे ना कि उसकी और हालत ठीक हो, या ये करेंगे कि हम जो है सीधा उसकी जो है उसको इलेक्ट्रिक शॉक्स देंगे कि ये बिल्कुल ठीक हो जाए। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि पाकिस्तान की इकॉनमी डिफ़ॉल्ट में जा रही थी। 16 महीने में अगर इकोनॉमी को स्टेबलाइज किया है इसहाक डार ने, मैडम स्टेबलाइज नहीं किया आपने, मैं यही अर्ज कर रहा हूँ। एक मिनट लेट मी कंप्लीट। देखिए मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, मैं आपकी खिदमत में रख रहा हूँ, कंप्लीट कर लेने कुछ फैक्ट्स आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। देखिए आप लेट मी कंप्लीट। देखिए स्टेबलाइज इकोनॉमी जो करते हैं वो उसमें मार्केट स्टेबलाइज होती है। आपको पता है कि मार्केट जो है
وہ بہتر پرفارم کر رہی ہے. آپ کو پتہ ہے انویسٹر کانفیڈنس جو ہے وہ بہتر ہو گیا. آپ کو یہ پتہ ہے کہ روپے کی قیمت میں بہتری آئی ہے. یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. اگر اب آپ یہ کہیں کہ جو ہے وہ ہم گروتھ ریٹ کو نیگیٹو سے جو ہے نہیں آپ نہ لے کے جائیں, میں سمجھ گیا آپ کی بات. مارکیٹ 2 دن کے لیے بہتر ہوئی. آپ آج مارکیٹ دیکھ لیں, ڈالر کے لیے آپ کی حکومت نے کہا کہ ایل سی کھول لیجئے, لیکن ڈالر کا بندوبست خود کیجئے. یعنی آپ لے کر آئیں آپ ڈالر اوپن مارکیٹ سے, اور 2 مارکیٹس پھر بن جائیں. اوپن مارکیٹ کا ریٹ کچھ اور ہو, انٹر بینک کا ریٹ کچھ اور ہو. یہ آپ دے کے جائیں گے آنے والی حکومت کو. میڈم میں آپ سے عرض یہ کر رہا ہوں کہ آپ نے ٹیکس نیٹ کو بڑھانا تھا, آپ نے نہیں بڑھایا. مریم صاحبہ نے ٹویٹ کر دیا کہ جی ریٹیلر سے ٹیکس نہیں لیجئے گا مفتہ بھائی. آپ نے زراعت پہ ٹیکس نہیں لگایا, آپ نے اپنی حکومت کے خرچے کم نہیں کیے. وساق ڈار صاحب معیشت کو ٹھیک کر رہے تھے تو پرائیویٹائزیشن کے وزیر کیا کر رہے تھے بیٹھے ہوئے؟ ہماری 100 ارب 1000 ارب روپے سال کا آپ کی یہ آرگنائزیشنز کھا جاتی ہیں. ان کے متعلق ایک نقطہ ہمارے پاس, ایک لفظ ہمارے پاس نہیں ہے کہ آپ کی حکومت نے کچھ کیا ہو. سر اگر آپ مجھے انٹرپٹ نہ کریں تو میں آپ کو تھوڑا سا عرض کر رہی تھی. دیکھیں میں نے آپ کو بارہا کہا ہے کہ پالیسیز اور اکانومی میں ریفارم تب آتا ہے جب اکانومی جو ہے اس کو سٹیبلائز کیا جاتا ہے. جب سٹیبلائز ہی نہیں ہوگی, آپ کہہ رہے ہیں کہ مشکل فیصلے جو ہیں وہ آپ کو کرنے تھے. اس سے زیادہ مشکل فیصلہ کیا ہو سکتا ہے کہ پہلے پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی گئیں اور عوام پہ بوجھ ڈالا گیا, اور ملک جو ہے ڈیفالٹ میں جا رہا تھا, اس کو ملک کو اس سے بچایا. آپ لوگ سری لنکا سے اس کو کمپیئر کر رہے تھے, پاکستان کو اس سے بچایا. پھر آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کرنا کوئی آسان کام تو نہیں تھا کہ آپ کہیں کہ اب آپ کہیں بجلی جو ہے وہ مہنگی ہونے جا رہی ہے. جو کیا سرائی آپ کر رہے ہیں وہ ابھی نہیں ہوا, تو اس کا تو میں جواب نہیں دوں گی, لیکن یہ ابھی بجلی مہنگی نہیں ہوئی, ابھی پیٹرول مہنگا نہیں ہوا. تو یہ چیز جو ہے اس کو لوگوں کو ریلیف دینا, ساتھ آئی ایم ایف کی کنڈیشنز کو میٹ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. اور اگر شہباز شریف صاحب اور ان کی ٹیم جو ہے 3 دن رات کام کر رہی تھی تو اسی لیے کام کر رہی تھی کہ عوام کو بھی ریلیف دیا جائے اور اکانومی کو بھی ریوائیو کیا جائے. یہ مشکل کام ہے, بڑے لمبے چوڑے وعدے کرنا عمران خان صاحب کی طرح آسان کام ہے, اور خود جو ہے زمان پاک میں چھپ جانا آسان کام ہے, لیکن جیلیں بھگتنا, کیسز بھگتنا, آئین اور قانون کو اسمبلیاں توڑنا, یہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کر سکتے ہیں. باقی دنیا جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق چل سکتی ہے. انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے بھی کرنے ہیں, انہوں نے الیکشن بھی ٹائم پہ کرانے ہیں, انہوں نے جو ہے ایک ایسے وزیر اعظم جو آر ٹی ایس پہ اور جو ہے غیر آئینی طریقے سے آیا اور جس نے ملک کو دیوالیے پہ لے گیا, اس کو جو ہے کانسٹیٹیوشنل طریقے سے ووٹ آؤٹ بھی کیا ہے. ان کو کیسز کے بہانے سے جس طرح میاں نواز شریف صاحب کو نکالا گیا تھا اس طرح نہیں نکالا گیا. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں کسی بھی وزیر اعظم کو آئینی اور قانونی مدت پوری کرنے دیں نا آپ, اور اس کو کیسز کے تھرو سیاسی انتقامی طریقے سے نہ نکالیں, تو میں دیکھتی ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو پازیٹیو گروتھ تھی وہ اب کہاں پہنچ جاتی ہے. میں دیکھتی کہ کون سی پالیسیز ہیں جو ہیں. نہیں لیٹ می کمپلیٹ نا. اب آپ نے بھٹی صاحب کو تو تقریر کرنے کا پورا موقع دیا, تو مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایک پارلیمان ایک وزیر اعظم جو اپنی پالیسیز جو ہے اس کے ساتھ ایک پازیٹیو گروتھ لے کے چل رہا تھا, اکانومی کو پازیٹیو طریقے سے لے کے جا رہا تھا, باقی ملکوں سے معاہدہ کر کے صرف آئی ایم ایف پہ ڈیپینڈنٹ نہیں تھا, اس کو آپ جو ہے عدالتوں کے تھرو, فیک کیسز کے تھرو, غلط کیسز کے تھرو, غلط فیصلوں کے تھرو جو ہے اس کو جیل میں ڈالتے ہیں. آپ کی ان باتوں کا جواب جو ہے آپ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس پر بات نہیں کرتا تو میں ایک لائن کہہ کے چلا جاتا ہوں. آپ ایک ایسے وزیر اعظم کو لے کے آتے ہیں سلیکٹ. میڈم آپ کے 2018 تک نہ آپ نے ٹیکس نیٹ کو بڑھایا, آپ نے بجلی کے کارخانے لگائے, گردشی قرضے کو اتنا بڑھا دیا کہ اکانومی کا بلیک ہول بن گیا. آپ لوگوں کی کوئی پلاننگ نہیں تھی, بجلی کے منصوبے لگاتے تھے, ٹرانسمیشن لائنز نہیں بچھاتے تھے, بل کلیکشن ہوگی وہ آپ کو نہیں پتا تھا. جو انفراسٹرکچر بنایا اس حساب سے ریونیو کیسے جمع ہوگا اس کا کوئی بندوبست نہیں تھا. سیاسی کام تھا میڈم, آپ نے بھی کیا, انہوں نے بھی کیا. اور جہاں تک بات کر رہی ہیں آپ کے پچھلی حکومت, آپ کے حریف جو ہیں ان میں اور آپ میں کوئی بڑا فرق ہے, تو ابھی اتنا وقت نہیں ہے ورنہ ہم کسی وقت بیٹھ سکتے ہیں. کوئی فرق نہیں ہے, تقریباً ایک ہی جیسی ساری چیزیں. بہرحال ایک بریک کے بعد واپس آتی ہیں.
वेलकम बैक। ब्रेक से पहले मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने बड़ी साहिब और बड़ी ज़बरदस्त बात की कि आवाम के लिए रिफॉर्म्स, और ये जो गुज़िश्ता 15 साल का सुनहरी दौर है जमहूरियत का, इसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत, नून लीग की हुकूमत, PTI की हुकूमत और फिर ये रिजीम चेंज हुकूमत, कोई असल में जो मुश्किल फ़ैसले आवाम के लिए जो फ़ैसले कर देते वो करने में नाकाम रही हैं। और अब इलेक्शन का वक्त है। भट्टी साहब, ये तमाम हुकूमतें अवामी फ़ैसले करने के लिए, मुल्क के लिए हकीकी ग्रोथ हो, मुल्क के लिए हकीकी फ़ैसले करने में नाकाम क्यों रहती हैं? भाईजान, कई वजूहात है। पहली वजह यह है कि हुकूमतें अपने अखराजात कम करना नहीं चाहती, अशराफिया टैक्स देना नहीं चाहती। हम गरीब निचोड़े जा रहे हैं और कब तक निचोड़े जाएंगे कोई पता नहीं। दूसरी वजह कि इनके और हमारे मसाइल एक नहीं हैं। ये जो 5% रूलिंग क्लास है, इनके और हमारे मसाइल एक नहीं हैं। तीसरा, ये नाहली और कैपेबिलिटीज़ इश्यूज़ हैं, कैपेसिटीज इश्यूज हैं। ये कुछ करना चाहें भी तो नहीं कर पाते। कभी आपने इनके मुंह से सुना है कि हमने आबादी को कैसे कंट्रोल करना है? कभी आपने इनके मुंह से सुना है इस 15-16 महीनों में कि ये मुआशी इस्लाहत हमने कर दी हैं? कभी इनके मुंह से सुना है कि कर्जों से छुड़ाने का ये प्लान टेबल पे पड़ा है, डिस्कस करो और हमें बताओ इसमें क्या कुछ है? कभी सुना है कि 200 जो बीमार यूनिट्स हैं, 4 मरतबा मुस्लिम लीगी हुकूमत, 4 मरतबा पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ चुकी है, 200 बीमार यूनिट्स हैं, और कोई इनका अपना कारोबार बताएं जहां स्टील मिल जैसा कारोबार, दुकान बंद हो मगर मुलाजमीन बैठे तनख्वाहें ले रहे हो। सर, हमारे सिंध में 2000 ऐसे यूनिट्स हैं जो 15 साल से बंद रहे हैं। 15 साल से बजट में उनके पैसे रखे जाते हैं, वो कंप्लीट नहीं होते सर। पैसे लाते हैं, खर्च भी होते हैं। अच्छा, 2000 यूनिट। इनके जाती कारोबार क्यों खसारे में नहीं है? ये इन्होंने कभी अपने किचन के लिए 40 रखे हैं बावर्ची के, 40 हमारे जो हैं खाने बनाएंगे। अपने एक घर के लिए इन्होंने 40 सिक्योरिटी गार्ड कभी रखे हैं कि अब 40, 2 भी काम चल सकता है मगर 40 रखेंगे? अपने लिए क्यों सियाने हैं? हमारे लिए क्यों ये अक्लमंद नहीं है? कहाँ गई नवाज शरीफ साहब की तजर्बाकार टीम? कहाँ गए शहबाज गवर्नर, शहबाज स्पीड? कहाँ इसहाक डार की बबाए मईशत? सब मसाइल का हल हमारे पास है, ठुस हो गए। जब ये इख्तिदार में आएंगे, हमें तासुर ये दिया कि दोस्त ममालिक डॉलरों की बोरियां भरेंगे और पाकिस्तान आ जाएंगे। ये क्या मिला आपको, वो आपके सामने है। ये किस IMF के ये हमें खुशियां समझाते हैं? भाई 9 महीने बाद अगर IMF ने आपसे नाकों की लकीरें खटवा कर खरबों का नुकसान करवा के, अरबों के टैक्स लगवा के आपको अगर एक स्टैंड बाई मुआहदा कर दिया और आपको अल्लाह ने 4-5 महीने दे दिए हैं, उनके बाद क्या प्लान है आपके पास? कितने अरसे तक दोस्त ममालिक के आपके उनके कदमों में पड़े रहोगे? और कब तक? और ये 9th रिव्यू था, ये कोई मुआहदा नहीं था कि जो आपने कर लिया है। और आपके इसहाक डार साहब गालबन वो वाहिद वजीर खजाना है जिनको IMF ने जाली अदादो शुमार पे जुर्माने किए हुए हैं। तो कोई खुदा का खौफ करें यार, ये मान तो जाएं कि हमने 15 महीने इस 75 साल तारीख की बदतरीन हुकूमत हुई है हर साल, हर उसकी वजूहात पर आए, फैक्ट फाइंडिंग पर आए और आगे की प्लानिंग करें। हमें यही काफी है मसूद भाई कि ये हमें कुछ ना दे, मान जाएं कि यार मुल्क के मसाइल हमसे नहीं डिलीवर हुआ, ऊपर से घूम घाम के उन 3 सालों में डालें, उसके 3 साल में उसको जेल में डालें। सोलंकी साहब से सुन लें, लेकिन हमें तो ना मारें। जी बिल्कुल ठीक। सोलंकी साहब। सर मसूद जी मसूद, हमने सिर्फ तकरीर सुनी है भट्टी साहब की या क्या? नहीं, मैं इनके गुफ्तगू के बाद आपके पास मुतजाद बातें कर रहे हैं। अच्छा, वो मुतजाद बातें कर रहे हैं। एक तरफ कह रहे हैं कि इनमें कैपेसिटी नहीं है, दूसरी तरफ कहते हैं कि इनका कोई कारोबार नुकसान में नहीं है। वो इन हुकूमतों पर तो तनकीद करते हैं। पाकिस्तान की आधी उम्र फौजी हुक्मरानों ने गुजारी है, उन्होंने कौन से बुनियादी इस्लाहात किए? तो आप जो है वो ऐसा ना हो कि जो कमजोर है उस पर ही सारा बोझ डाल दें। अच्छा भट्टी साहब बहुत शुक्रिया। भट्टी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। माइजा साहब आपका बहुत शुक्रिया। वक्त मेरे पास खत्म हो गया और इंशाल्लाह अगली किसी नशिस्त पर इस पर बात करेंगे कि अब तक जितनी हुकूमतें आई, जो कुछ वो नहीं कर सकी वो क्यों नहीं कर सकी। कोई फैक्ट फाइंडिंग होनी चाहिए और हमें आगे का रास्ता देखना चाहिए। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।